अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को बहुत शुक्रिया कि आप लोग LGBT काउंसलिंग की इस पोस्ट वर्कशॉप वीडियो को देख रहे हैं। ये वीडियो मैंने अपने स्टूडेंट्स के लिए और बहुत सारे जर्नल पार्टिसिपेंट्स के लिए बनाई है जो वो मेरी वर्कशॉप अटेंड नहीं कर सके या किसी वजह से प्रॉपरली समझ ना सके और दोबारा से समझ के वो कुछ बेहतर अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकते हैं। मैं डायरेक्टली आऊँगा LGBTQ, एक तो मैं इनके अल्फ़ाबेट्स के अंदर हमेशा मेरे टंग ट्विस्टर है ये मेरे लिए। सो एनीवे ये काउंसलिंग इसलिए ज़रूरी थी क्योंकि पाकिस्तान जैसे कंट्री के अंदर या जो भी हमारे लाइक साउथ एशिया कंट्री हैं उसके अंदर ये काउंसलिंग या इस बारे में डिस्कस करना थोड़ा टैबू समझा जाता है एंड इट इज़ नॉट अ गुड थिंग। हमें देखना पड़ेगा कि हमारी सोसाइटी का ये जो सेगमेंट है, हम ये नहीं कह रहे कि सेगमेंट अच्छा है या बुरा है, हम जस्ट सेइंग एक सेगमेंट एग्जिस्ट करता है, उसकी काउंसलिंग कैसे की जाए या उसको का ट्रीटमेंट कैसे किया जाए। मैं जल्दी से अपना इंट्रोडक्शन करवा दूं। मेरा नाम अबीरुल हक उस्मानी है, मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। बाकी जो मेरा इंट्रोडक्शन है वो डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट पे मौजूद है, आप जाके आराम से चेक कर सकते हैं। मैं क्विकली आना चाहूँगा इस वर्कशॉप के कंटेंट के ऊपर कि ये वर्कशॉप क्यों ज़रूरी मुझे लगी। मैंने ये देखा है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी NGOs, बहुत सारे नॉन क्लिनिशियंस ये जो टर्म है LGBTQ इसको बहुत मिसयूज़ कर रहे हैं, इससे पैसे कमा रहे हैं और इन लोगों का कोई भला नहीं हो रहा, इस कम्युनिटी का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, रत्ती बराबर भी जैसे बोलते हैं फ़ायदा नहीं हो रहा, बल्कि उल्टा नुकसान हो रहा है। साइकोलॉजिकली, मेडिकली, फाइनेंशियली, हर एस्पेक्ट में उनका नुकसान हो रहा है। सिर्फ 0.1% लोग हैं जो अपॉर्चुनिस्ट हैं, वो फ़ायदा उठा रहे हैं जो असल हकदार नहीं है इस ट्रीटमेंट के। सो आई थॉट कि हमें इस बारे में पता होना चाहिए एज ए क्लिनिशियन, एज अ साइकोलॉजिस्ट, क्योंकि वी आर द फर्स्ट लाइन क्लिनिशियंस होते हैं जो इन लोगों को डील करते हैं। अनफॉर्चुनेटली NGOs में 2-2, 3-3 महीने के थेरेपी कोर्सेज करके या 6-6 महीने के कोर्सेज करके वो अपने आप को साइकोलॉजिस्ट समझ के वो उस एजेंडा के ऊपर काम कर रहे होते हैं, विच इज़ नॉट अ गुड आइडिया। सो लेट्स जंप डायरेक्टली। मेरे पास मेरा लैपटॉप की वही स्लाइड्स खुली हुई हैं जो मैंने वर्कशॉप में यूज़ की थी। अच्छा, मैं एक शीट दे दूंगा नीचे, आप उस डाउनलोड कर लीजिएगा बिकॉज उसके अंदर कुछ इमेजेस भी होंगे। मैं देखूंगा एडिट के अंदर अगर मैं इमेज डाल सकता हूं तो वेल एंड गुड, अदरवाइज PDF की वो शीट होगी तो आप उसमें से इमेजेस भी लिख सकते हैं एंड इस प्रेजेंटेशन के या जो कंटेंट है उसको भी आप नोट कर सकते हैं। सो डायरेक्टली मैं आऊँगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएं मुझे कि LGBTQ आपके लिए है क्या। एक बहुत टैबू टर्म है। 99.9% लोग जो सूडो लिबरल हैं या इस चीज़ पे काम करना चाहते हैं या वाकई इस चीज़ पे के लिए डेडिकेटेड हैं, वो इन चीज़ों को इलेबोरेट करते हुए भी हेजिटेट होते हैं और बहुत ही लिमिटेड नॉलेज के साथ वो इस पे काम करने की कोशिश कर रहे होते हैं, विच इज़ नॉट गुड। स्पेशली फीमेल साइकोलॉजिस्ट या फीमेल क्लिनिशियंस जो बहुत बड़ा एक हमारा पॉपुलेशन है हेल्थ केयर डोमेन के अंदर, वो अवॉइड करते हैं इस टॉपिक को। हालांकि इनको नहीं करना चाहिए, ना सिर्फ ये उनकी क्लिनिकल प्रैक्टिस में बल्कि हो सकता है उनके पर्सनल लाइफ के अंदर भी इंटरेक्शन उनको कभी मिले, कभी ऐसा कोई केस उनको मिले उनकी फैमिली में, उनके घर में, कहीं पर भी, या आइंदा अपने आने वाली बच्चों की ट्रेनिंग के लिए भी, अपने आने वाली नस्ल को अवेयर करने के लिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू नो सम थिंग्स। सो LGBTQ के लिए लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांस एंड उसके बाद फिर फ्लूइड आइडेंटिटी, ये गोरख धंधा है। हम यही कह सकते हैं, अगर मैं जर्नल उसमें देखूं, लेस्बियन जिसमें खातून से खातून इश्क करती हैं, रोमांस करती हैं, सेक्सुअली अट्रैक्टेड होती हैं। गे के अंदर मर्द से होता है, बाइसेक्सुअल जो है वो औरत से भी होता है, मर्द से भी अट्रैक्ट होता है। ट्रांस जो है, ट्रांसजेंडर पे भी हम डिस्कस करेंगे और बाकी सारी टर्मिनोलॉजीज़ के ऊपर भी कि कितना गलत तरीके से इस चीज़ को पोर्ट्रे किया जाता है। सो जर्नल टर्मिनोलॉजी के अंदर यही है। अच्छा, आगे हम देखते हैं। मैं एक तस्वीर अभी देखें आप कि ये ह्यूमन की मेल एंड फीमेल बॉडी की एनाटॉमी है कि एक मर्द का जिस्म और औरत का जिस्म 99.999% LGBTQ लोग जो होते हैं उनका जिस्म ऐसा होता है।
وہی سینہ، وہی چھاتی، وہی جینیٹائل، وہی مردوں کی پینس، وہی ٹیسٹیکل، وہی عورتوں کے بریسٹ، وہی عورتوں کا ویجائنا. دیر از نو ڈفرینس ان فزیکل باڈی میں، دیر از نو ڈفرینس. اگلی تصویر جو آپ دیکھیں گے بھی یہ ہرموفیڈائٹس کی ہے، جسے ہم انٹرسیکس کہتے ہیں. اور یہ 1 کروڑ کے اندر، یا چلیں میں بہت فلیکسیبل ہو جاتا ہوں، 10 لاکھ میں شاید کہ ایک بچہ ہوتا ہو ایسا، جس میں ایک انڈیولپڈ پینس بھی ہو سکتا ہے اور ساتھ میں اس کے ویجائنا بھی ہو سکتی ہے، بٹ ناٹ نیسیسری کہ برتھ کے وقت ویجائنل اوپننگ ہو. ویجائنل اوپننگ برتھ کے بعد بھی آ سکتی ہے. سو اٹس اے ویری سیپریٹ تھنگ، اٹس مور میڈیکل تھنگ. یہاں پر اور یہاں پر بھی جن بچوں کے بچے ایسے آرگن کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں جن کے پاس دونوں جینیٹائل ہوتے ہیں، اس میں بھی ہم کلینکلی دیکھتے ہیں کہ اس کے ٹیسٹوسٹیرون کس طرف ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ اس کے ہارمونز کس طرف ہیں، آیا کہ وہ ٹیسٹوسٹیرون کی طرف زیادہ ہے، ایسٹروجن کی طرف زیادہ ہے. سو دس از ڈس آرڈر. اس کو ہم پھر فکس کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ ان کے لیے جن کی میڈیکل کنڈیشن، اناٹومی کی کنڈیشن ایسی ہو، دماغ کی کنڈیشن ایسی نہ ہو کہ میں ایسا محسوس کرتا ہوں کہ میں ایسا ہوں، دین یو کین ناٹ ڈو دی سرجری تھنگ. یہ بالکل اسٹوپڈ تھنگ ہے. سو آپ یہ دونوں تصویریں دیکھیں جس کے اندر پی ڈی ایف کے اندر بھی، اور ابھی یہاں پر میں لگا دوں گا تو اس میں بھی دیکھ لیجیے گا کہ مرد ایک 99.9% LGBTQ کا جسم بالکل نارمل ہوتا ہے. صرف 0.0000001% لوگوں کا جسم ہرموفیڈائٹس یا انٹرسیکس ہوتے ہیں، جس میں دونوں جینیٹائل موجود ہوتے ہیں. پھر بدبختی یہ آتی ہے کہ یہ کہنے اب یہ بھی ایک NGO بیسڈ جو لوگ ہیں، انہوں نے جو نان کلینیشینز ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جینیٹکس ہیں. دس از ناٹ، LGBTQ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود جینز. اس کا جین سے کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں، رتی برابر بھی نہیں ہے. ایک کسی نالائق انسان نے 1999 میں ٹوئنس کی ایک ریسرچ کی تھی. اس کے پیچھے لوگ اتنا پڑے کہ اس کے بعد کوئی انہوں نے اصلی والی ریسرچ ہی چیک نہیں کی. یہ کمیونٹی، یہ جو NGOز یا یہ جو لوگ بھی ہیں، جو نان کلینیشین لوگ ان کو میں بولوں گا، جن کو کویکس بولوں گا، یہ لوگ جو سوشیولوجی کے لحاظ سے ریسرچ کر رہے ہوتے ہیں، یا ایسے پرسپیکٹو میں جس میں کلینیشین ایڈ نہیں ہوتے، جس میں کلینکل سائیکالوجسٹ نہیں ہوتے، جن کا میڈیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا، وہ ہمارے پاکستان میں 80% کیا 90-99% لوگ وہی ہیں اس کے اندر شامل. سو اگر آپ دیکھیں، میں ایک اور تصویر ہے، چلے میں تھوڑی دیر میں ایڈ کروں گا اس کو. سو جینیٹکلی دیر از نو، کوئی پری ڈسپوزیشن نہیں ہوتی، کوئی جین، دیر از نو گے جین. یہ بہت کلیئرلی اسٹیبلش ہو چکا ہے. بایولوجیکلی اگر ہم برین کی اناٹومی کے لحاظ سے دیکھیں، سو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انسان کا جسم بالکل درست ہے، صرف مسئلہ اس کے دماغ میں ہے، اس کے مائنڈ میں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ تھوڑا بایولوجیکلی بھی پرابلم ہو سکتا ہے. ہاں، یہ اسی طرح ہے کہ فرض کریں کہ میں کسی الرجی کے ساتھ پیدا ہوا، یعنی میں پری ڈسپوز تھا کہ مجھے کوئی الرجی ہو سکتی ہے، یا میرا کوئی لنگس پلمنری، یعنی میرا پھیپھڑوں کے اندر میں کسی کمزوری کے ساتھ پیدا ہوا. اب مجھے برونکائٹس بھی ہو سکتا ہے، مجھے دمہ بھی ہو سکتا ہے، مجھے کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے. ڈپینڈ کس پہ کرتا ہے؟ انوائرمنٹ کے اوپر اور بہت سارے فیکٹرز کے اوپر. یعنی میرے پھیپھڑے کمزور ہیں، ٹھیک ہے، تو مجھے کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، رائٹ. اٹ از ناٹ نیسیسری کہ جن کے، یا ہم اسی طرح کہیں کہ اس شخص کو دمہ ہوا تو کیونکہ دمہ والوں شخص پیدائشی ایسے لوگ ہوتے ہیں، نہیں. اگر مجھے انوائرمنٹ کوئی اور ملتا تو شاید مجھے کوئی اور الرجی ہوتی یا کوئی اور پرابلم ہو سکتا تھا. سیم گوز ٹو دیز پیپل. کسی کے شخص کا بھی دماغ، میں کسی بھی شخص کے دماغ کی بات کر رہا ہوں، اگر اس کے ایمگڈیلا کے اندر یا اس کے تھیلمس کے اندر گرے میٹر والیوم ایک چیز ہوتی ہے، جیسے ملائن شیت کہتے ہیں. سمجھیں آپ کہ نیورونز جو ہوتے ہیں، ہمارے دماغ کے خلیے جو ہوتے ہیں، وہ کرنٹ چھوڑتے ہیں. ان خلیوں کے اوپر ایک، جیسے ہماری بجلی کی تاروں کے اوپر ایک شیٹ بنی ہوئی ہوتی ہے، ایک وائرنگ ہوتی ہے. اگر موٹی وائرنگ ہوگی تو کرنٹ پاس نہیں ہوگا، باقی الیکٹرک سرکٹ نہیں، وہ الیکٹرک
प्रॉब्लम नहीं होगा. लेकिन अगर सस्ती क्वालिटी का आप तार लेते हैं तो वो जल भी सकता है और उससे इलेक्ट्रिसिटी का सर्किट भी ख़राब हो सकता है. किसी हद तक सेम गोज़ हेयर कि किसी इलाके में ब्रेन के पैदाइश से पहले वो हमल के दौरान कोई भी रीजंस हो सकते हैं. देयर आर मैनी रीज़न, यू नो, न्यूनेट्स के अंदर ये प्रॉब्लम आ सकती है. प्रीनेटल यानी पैदाइश से पहले ये प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है जो हमारे हामला लोगों और ख़वातीन के. देयर आर मैनी फैक्टर्स इनकी वजह से ये हो सकता है. तो थैलेमस के अंदर के इर्द गिर्द के एरिया में ग्रे मैटर वॉल्यूम जो है, यानी उसके को कवर करने वाला, जहाँ से फर्ज करें कि वो दिमाग का सर्किट या दिमाग से जो करंट होता है वो डिस्कनेक्ट कर देता है या वो प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है. सो इसी तरह की वो हिस्सा जो दिमाग का वो इलाका जो थैलेमस है एंड एमेगडाला का इलाका जो जज्बात, एहसासात, प्रोसेसिंग करता है, अब उसको अगर कोई स्पेसिफिक एनवायरनमेंट मिलेगा, उसको डिप्रेशन भी हो सकता है, उसको एंजाइटी भी हो सकती है, उसको कोई और डिसऑर्डर भी हो सकता है. ठीक है. और अगर उसको एनवायरनमेंट ऐसी मिली तो वो अपने आप को मर्द होने के बावजूद औरत समझ सकता है, यानी जहन का मसला. सो इसमें अगेन यहाँ पे माइंड का ज़्यादा मसला आता है. ये जो केस मैं आपको बता रहा हूँ कि एमेगडाला या हाइपोथैलेमस के अंदर या ये कमज़ोरी जो है वो दूर हो सकती है बहुत सारे ट्रीटमेंट्स के ज़रिए, बहुत सारी थेरेपीज़ के ज़रिए. अच्छा, अब अगर हम देखें तमाम, और ये वाले जो लोग होते हैं ये भी अगेन बहुत कम परसेंटेज होती है इनकी, बहुत कम परसेंटेज. सो अगर हम देखें हम पहली स्लाइड में कि जिस्म LGBT वालों का 99.99% लोगों का जिस्म बिल्कुल दुरुस्त है. मर्द है, औरत है, उसके मर्दाना अज़ा हैं, औरत के जनाना अज़ा हैं, उसके तमाम जनाना खसूसियात हैं, उसके मर्दाना जिस्मानी खसूसियात हैं. मसला दिमाग में आता है, मसला ब्रेन यानी माइंड में आता है, सोच में आता है. ये बिल्कुल इसी तरह है कि मेरा जिस्म बिल्कुल दुरुस्त है या किसी मेरे पेशेंट का जिस्म बिल्कुल दुरुस्त है और आप पागल खाने में ये देख रहे होते हैं कि वो अपने आप को पायलट समझ रहा होता है. उसका जिस्म दुरुस्त है, बिल्कुल मर्द है, बिल्कुल औरत है, लेकिन उसको आवाज़ें आ रही होती हैं, उसको सामने भूत नज़र आ रहे होते हैं. शिज़ोफ्रेनिया क्या चीज़ है, डिल्यूजन्स क्या आते हैं. आप जिस्म बिल्कुल दुरुस्त होता है, मसला परसेप्शन एंड कॉग्निशन के अंदर होता है, थॉट प्रोसेस के अंदर होता है कि मैं अपने आप को क्या समझता हूँ या क्या समझने लगा हूँ. लोग एकदम से नहीं होते ना शिज़ोफ्रेनिया वाले, अचानक से उनके सिम्टम्स आना शुरू होते हैं. अगर इलाज शुरू में हो जाए, क्या आपको क्या लगता है कि अगर पागल खाने में या किसी मेंटल असाइलम के अंदर या कोई भी मेंटली डिफिकल्ट लोग जो होते हैं वो अगर कहने लगे कि मैं अपने आप को पायलट समझता हूँ, तो क्या हम उसके लिए उसके हकूक़ की बात करेंगे, उसके इलाज की बात करेंगे? इसी तरह जुनूनी लोग जो होते हैं, कातिल लोग जो होते हैं, जो एंटी सोशल पर्सनालिटी डिसऑर्डर के लोग जो होते हैं, बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर के जो लोग होते हैं, नार्सिसिस्ट पर्सनालिटी के डिसऑर्डर जो होते हैं, उन्होंने ज़िंदगी अजीरन बनाई हुई होती हैं दूसरे की, जो लोग उनके साथ रह रहे होते हैं. तो व्हाट डू यू थिंक कि वो भी तो डिसऑर्डर है ना हमारे DSM के अंदर, नार्सिसिस्ट पर्सनालिटी डिसऑर्डर. तो हमें उनके हकूक़ की बात करनी चाहिए या उनके इलाज की बात करनी चाहिए? कहने को परफेक्ट हैं, काम भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, आप सोच के बताइए. सेम गोज टू दिस थिंग. हमें इनके इलाज की ज़रूरत है, हमें हकूक़ की ज़रूरत नहीं है. ये NGO सारी जो है, व्हाट आई कैन से, मैं क्या बोलूँ, अल्लाह इनको हिदायत दे कि जिस तरह ये लोग काम कर रहे हैं, कोई इनके पास सर पैर नहीं है और ये बेचारे बस लगे हुए हैं और गलत इन्फॉर्मेशन पहुँचा रहे हैं. और इस इंफॉर्मेशन की वजह से यकीन माने NGOs करोड़ों रुपए कमा रही हैं, 90% औरतें चलाती हैं, करोड़ों रुपए अरबों रुपए कमा रही हैं और इस कम्युनिटी के लिए रत्ती बराबर भी काम नहीं कर रहे. 4 तस्वीर खींचेंगे, अपने डोनर को भेज देंगे, बेचारे गरीब से गरीब होते जा रहे हैं. अवेयरनेस के नाम पे और हिजान पैदा कर रहे हैं और इस्तराब पैदा कर रहे हैं सोसाइटी के अंदर. इलाज कुछ हल नहीं दे रहे. अगर इन्होंने हल दे दिया तो डोनेशन ख़त्म हो जाएगी. मसला सिर्फ ये आता है, हल जिस दिन दे देंगे इनकी डोनेशन ख़त्म हो जाएगी. सो अब देखते हैं हमारी DSM के अंदर एक चीज़ है जेंडर डिस्फोरिया.
ایک ذہنی مرض جس میں مرد ایک پیدا ہوتا ہے اس کو لگتا ہے، یا عورت پیدا ہوتی ہے اس کو لگتا ہے مجھے مرد پیدا نہیں ہونا چاہیے تھا، مجھے عورت پیدا نہیں ہونا چاہیے تھا، مجھے کچھ، اور اس کو اتنی ڈس فنکشننگ ہو جائے کہ وہ کام بھی نہ کر سکے، وہ پڑھائی حاصل نہ کر سکے، وہ لوگوں سے دوستیاں نہ کر سکے. جو 4D ہمارے ہوتے ہیں کلینکل سائیکالوجی میں کسی بھی چیز کو ڈس آرڈر کہنے کے لیے، وہ اگر اس کے اوپر اتر رہا ہے پورا وہ شخص تو وہ جینڈر ڈسفوریا ہوگا. جینڈر ڈسفوریا کی صورت میں جب انسان اپنے آپ کو بالکل ہی اتاولا ہو جائے کہ مجھے اپنا جسم تبدیل کرنا ہے، اور یہ بہت کم کیس ہوتے ہیں، بہت مائنر کیس، تب ہم ان کو میڈیکیشن کے ذریعے یا دوسری اور ٹریٹمنٹ کے ذریعے جاتے ہیں. سو 99% LGBTQs جو لوگ ہیں جس میں ہرمافروڈائٹس نہیں ہیں شامل، بالکل بھی نہیں ہیں، وہ ان کے لیے تو کوئی کام ہی نہیں ہو رہا ہے سوسائٹی کے اندر. یہ تو صرف عیاشی کے لیے 90% کام ہو رہا ہے. عیاشی بھی بیچاروں کو، اس میں سے بھی اکثریت کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کیوں مردوں کی طرف متوجہ ہیں یا مردوں کی طرف سیکشولی اٹریکٹیو ہیں، کیونکہ میرا زیادہ انٹریکشن میل کلائنٹ سے ہو رہا ہے، میرا ایسا میل لوگوں سے رہا ہے، اور یہ ہوتے بھی 95% میل ہی ہیں. ٹھیک ہے، اور 90% چلے کر لیں، بہت کم فیمیلز ہوتی ہیں جو اس طرف ہوتی ہیں یا سامنے نہیں آتی ہیں. میری کلینکل پریکٹس میں موسٹلی میرے پاس 90% میلز ہی آئے ہیں. سو وہ مردوں کی طرف اٹریکٹیو ہوتے ہیں. آپ کو لاکھ آ کے یہ لوگ آپ کو خواجہ سرا، آئندہ سے خواجہ سروں کا آپ جو سڑکوں پہ آپ کو ملے، شاپنگ مال میں ملے، آپ کو اس ویڈیو کے پرسپیکٹو میں دیکھنا ہے. ان کا جسم ٹھیک ہے، ان کے دماغ کا مسئلہ ہے. ہم وہ دیکھیں گے کہ وہ چھاتیاں کیسے بڑھا لیتے ہیں، وہ اپنے بریسٹ کیسے بڑھا لیتے ہیں، وہ ایسٹروجن کو انجیکٹ کر کے. یہ بھی اب یعنی وہ ہارمون تھراپی جو ایک انتہائی کلینکل سپرویژن کے اندر، انتہائی سینسٹیو سپرویژن کے اندر کسی کی ہم ہارمون تھراپی کرتے ہیں، وہ اب کھلے عام سرنجوں کے اندر NGOs کی وجہ سے مل رہی ہیں. یہ بیچارے خواجہ سرا کسی بھی سستی قسم کی 2 نمبر ہارمونز اٹھاتے ہیں اور کسی بھی کمپاؤڈر کے ساتھ، کسی بھی گاؤں دیہات کے اپنے علاقے کے کمپاؤڈر سے، میڈیکل اسٹور والے سے انجیکٹ کروا لیتے ہیں. ایسٹروجن جو ہے وہ انسان کی چھاتیاں بڑھا دیتا ہے، مین بوبز جسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اس کا اتنا ایڈورس افیکٹ ہے، اتنا ایڈورس افیکٹ ہے، اس کو کینسرجن، لیور ان کا ڈیمیج 100% ہوگا، گردوں میں پرابلم ہوگا، اور پھر ہم بولتے ہیں سسک کے مرتے ہیں. کون ان کو پرووائڈ کر رہا ہے؟ جب آپ اس کو ایک ہارمونل تھراپی دے سکتے ہیں تو آپ ان کو سائیکو تھراپی کیوں نہیں دے سکتے؟ کوسچن ٹو آل NGOs, موسٹلی وومن, وائی یو کین ناٹ گیو؟ یہ تو ظلم کر رہے ہیں آپ ان کے ساتھ. سو آپ آئندہ سے ان پرسپیکٹو میں اب دیکھیں گے خواجہ سرا جتنے بھی آپ کو سڑکوں میں ملیں گے، سو ان کا جسم بالکل درست ہے، اتنا جسم درست ہے کہ ان کے اندر سے ٹیسٹوسٹیرون نکلتے ہیں. وہ کسی عورت کے ساتھ اگر ہم بستری کریں تو آرام سے بچہ پیدا کر سکتے ہیں، بہت آرام سے بچہ پیدا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کے اندر پوری وہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی عورت کو حاملہ کر سکتے ہیں. اینڈ دیٹ از وائی ہم بولتے ہیں کہ خواجہ سراؤں کو عورتوں والے سیکشن سے دور رکھا جائے، کیونکہ ٹیکنیکلی وہ جسمانی طور پہ مرد ہوتے ہیں، اور کبھی بھی ایسٹروجن از سو ایگریسو ہارمون کہ وہ کبھی بھی مرد بن جاتا ہے. آپ دیکھ لیں خواجہ سراؤں کے اندر ان میں ایک مرد چاہے جتنا بھی عورت بننے کی کوشش کریں، لیکن جب غصے میں آتے ہیں تو وہ مردانہ جوش ان میں آ جاتا ہے. It is very technical. It is biological. You cannot change it. آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے. It is not right. Okay? So آئندہ سے آپ ان لوگوں کو اسی پرسپیکٹو میں دیکھیں گے. آپ لوگوں کو یہ ملیں گے NGOs کی ویڈیوز کے اندر. آپ کو بہت سارے ویڈیوز ملیں گے TV چینلز کے اندر. وہ آ کے بتا رہے ہوں گے ہمیں کوئی محبت نہیں کرتا، ہمیں کسی نے آج تک پیار نہیں دیا. چلیں اس کے بھی میں اینگلز پہ بات کرتا ہوں. ٹھیک ہے، آپ نے کبھی اس خواجہ سر سے پرسنلی بات نہیں کی. کیا وہ اسکرپٹڈ تھا؟ 90% یس وہ اسکرپٹڈ ہوتا ہے. 90% وہ اسکرپٹڈ ہوتا ہے، اور ان کو بولا جاتا ہے کہ کیونکہ میں خود 5 سال ایک ایسی NGOs کے ساتھ کنیکٹڈ رہا ہوں جو انٹرنیشنل کنٹریز کی ایمبیسیز جو ہیں وہ فنڈ کرتی ہیں. سو آئی نو دا گراؤنڈ رول. وہ سوالات ایسے بنائے جاتے ہیں کہ جس سے وہ ان سے ہمدردی نکلوائی جائے. اوکے، سو اب رومانس کیا ہے؟ دیکھیں بچے، میں وہ بچپن والی چیز پہ آؤں گا. پہلے میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ کوئی بھی مرد یا LGBTQ بہت اٹ از ویری ریئر. میں نے آج تک اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. اپنی 700-800 کلائنٹس جو میں نے ڈیل کیے ہیں اس میں نے نہیں دیکھا
کہ یہ لوگ سیکشولی یا رومانٹکلی کسی سے اٹریکٹ ہونے کے علاوہ کچھ سوچ بھی سکتے ہیں. اوکے یہ کوئی اور ایسی چیز نہیں سوچ سکتے ان دو چیزوں کے علاوہ, یا تو رومانٹکلی یا سیکشولی. سنس ان کا امیگڈلا جو ہے, جو ہم نے شروع میں ڈسکس کیا, اگر یہ فینٹیسی ورلڈ میں رہتے ہیں, یہ اسی طرح ہے کہ ایک خواجہ سرا یا ایک ہم جنس پرست یا مرد ایک دوسرے مرد کو دیکھے گا اور خیالوں میں اس کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرے گا, اس سے رومانوی تعلق قائم کرے گا, خوبصورتی, اپنے آپ کو خوبصورت دکھنا چاہے گا. خود ہی سب کچھ خیالوں میں کرتے ہیں یہ لوگ. اور اگر خیالوں میں اس کی چیز جب وہ ریالٹی میں آتا ہے, اور فرض کریں ایک دن میں ایک خواجہ سرا نے یا ایک ہم جنس پرست نے یا ایک LGBT کی کسی بھی کیٹیگری نے دن میں 3 سے 5 دفعہ ذہنی طور پر کسی کے ساتھ سیکس کیا, یا ذہنی طور پر کسی کے سے رومانٹک افیئر کیا, کسی نے ذہنی طور پر کوئی اس کی تعریفیں کر رہا ہے, وہ عورتوں کی طرح اپنے ذہنی طور پر خوش ہو رہا ہے کہ میرا خیال رکھا جا رہا ہے, رائٹ. بٹ وین دا پرسن کمز ان ٹو دا ریئل لائف اور اس کے ساتھ وہ نہیں ہوتا, تو ہمارا ذہن جو سوچتا ہے نا اس کو ہم بلیو کرنے لگتے ہیں. سو اب وہ بلیو کرنے لگتا ہے کہ میرا کوئی خیال نہیں کرتا, مجھے کوئی پیار نہیں کرتا. اوکے بٹ اکثر یہاں ہوتا ہے. اب اس فرسٹریشن کے اندر جب ان کو لگتا ہے کہ مجھے کوئی پیار نہیں کرتا, میرا کوئی خیال نہیں کرتا, وہ لوگوں کو اپروچ کرتے ہیں ان اپروپریٹلی. آپ نے سڑکوں پہ دیکھ لیں, بھیک مانگنے کے لیے صحیح, چاہے جیسے بھی صحیح, وہ سیڈیوس کرتے ہیں, وہ مردانہ اعضاء کو چھوتے ہیں, وہ مردوں کو تنگ نہیں کرتے, وہ فلرٹ کر رہے ہوتے ہیں, وہ کہیں ایموشنل نیڈ نہیں مانگ رہے ہوتے. اوکے سیم ود دا ڈانسز, وہ کیا کرتے ہیں, ہم ان کی اکانومی دیکھیں, اگین میں بات کر رہا ہوں, اگر ان کا علاج ہونا شروع ہو جائے سو ان کو فائنینسز بھی ان کے بالکل درست ہو جائیں, خدا کی قسم صرف 1 مہینے کے اندر درست ہو جائیں ان کے فائنینسز, یہ اسٹیبل ہونا شروع ہو جائیں. لیکن علاج تو کریں آپ لوگ. صرف یہ NGOs والے جو ہیں, اور بدقسمتی سے حکومت والے بھی جو لوگ ہیں, یہ اسی طرح کہ ایک بیوروکریٹ تھا, اس نے CSS کا ایگزام پاس کیا, وہ گاؤں دیہات سے ہو کے آیا, بس اللہ اللہ کر کے پاس ہو گیا, اس کے پاس الف بے نالج نہیں ہے. اس نے بیچارے نے انگریزی کے چکر میں جینڈر اسٹڈیز پڑھی اپنے CSS کے ایگزام کے اندر, اور بس اس نے وہی پڑھ لیا جو اس کو سکھایا گیا تھا. اپنا دماغ اگر یوز نہیں کرنی ہوتی, کیونکہ اگر آپ نے یوز کی تو آپ CSS کا ایگزام پاس نہیں کر سکتے. اب وہی شخص جب کمشنر, ڈپٹی کمشنر لگتے ہیں یا کسی اور عہدے پہ جاتے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ کس لینس سے دیکھتے ہوں گے سچویشن کو؟ وہ تو یہ بولتے ہوں گے نا, یار یہ تو امریکہ نے یا کسی بھی کنٹری نے, یہ تو ہم کسی حقوق کی بات کریں گے, آئی کین ڈو اینی تھنگ. بٹ وہ دے نیور تھنک اباؤٹ, انہوں نے بھی اپنے بچپن میں خواجہ سرا کو دیکھا. ہو سکتا ہے کہ جتنے بھی پاور کوریڈورز میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان میں سے کئی لوگوں کا جن سے تعلق بھی رہا ہو, وہ خود ہم جنس پرست ہوں, وہ خود ان کے اندر وہ خواہش ہو کہ کوئی ان سے محبت کرے, یا کسی مرد سے وہ محبت کریں, کسی عورت سے محبت کریں. سو ہاؤ کین پھر سسٹم کیسے اس طرف جائے گا؟ وہ تو سب ایک ہی ٹریک کی طرف جا رہے ہوں گے, حقوق. بٹ کیا حقوق؟ حق صرف یہی ہے کہ اس کو کھلے عام سیکس کی اجازت دے دی جائے, ایک مرد دوسرے مرد میں پینیٹریٹ کرے, نتھنگ ایلس. شادی میں کیا ہوگا؟ 2 مرد آپس میں کیا کریں گے؟ پینیٹریٹ کریں گے نا, سیکشل پینیٹریشن. واٹ ایلس دے کین ڈو؟ نتھنگ. سو دیز پیپل آر اونلی رومانٹکلی, اینڈ ان کا کوگنیشن جو چل رہا ہوتا ہے. 2 سائیکالوجسٹ جو CBT کی طرف جائیں یا فی الحال CBT کی طرف جو جائیں گے, وہ یہ دیکھیں گے, ان کو دیکھنا ہوگا کہ ان کے کوگنیشن کے اندر رومانس اور سیکس کہاں پر ہے, ان کو کتنی ڈیزائر ہے کہ کوئی ان کو محبت کرے. اینڈ دین اس CBT, اس کوگنیشن ڈسٹورشن کو آپ نے پھر ایڈریس کرنا ہوگا. LGBT کی بایولوجیکل جو ہم لوگ پڑھ چکے ہیں, کچھ پری یا پوسٹ نیٹل کمپلیکیشنز ہوتی ہیں, اور اس کے بعد اس کی وجہ سے انسان کو کچھ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, شیزوفرینیا بھی ہو سکتا ہے, کوئی اور پرابلم بھی ہو سکتا ہے, کوئی اور مینٹل ڈس آرڈر بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, میں کچھ آپ لوگوں کے لیے نیچے لنک بھیج رہا ہوں ریسرچز کے, تو آرام سے پڑھ لیجیے گا تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ دیر از نو گے جین, دیر از نتھنگ, بایولوجیکل کوئی چیز نہیں ہے. دس از ریسرچ کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ ریسرچ کس نے کی ہے. مجھے پتا ہے ریسرچ سائنٹسٹ کون ہوتے ہیں. یہ سوشل سائنسز والے, سوشیولوجی والے یا دوسرے ڈپارٹمنٹ والے ریسرچ کے کتنے آپ سوڈو طریقے نکل آئے ہیں, کتنی جعلی ریسرچز ہو رہی ہیں, آپ بہت زیادہ جعلی ریسرچز ہو رہی ہیں. یہاں پر ہمیں اپنی ویلیوز یوز کرنی ہوتی ہیں, یہاں پر ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ہماری اپنی ویلیوز کیا ہیں.
अच्छा, जब भी आप इन साइकोलॉजी इन सीबी क्या नाम है इनका एलजीबीटी वालों को आप देख रहे हो तो मेक श्योर कि आप पर्सनालिटी इन्वेंट्री यूज़ करें। आप चेक कर लें कि बिग 5 के अंदर या कोई और सी भी पर्सनालिटी, उनके पर्सनालिटी ट्रेट क्या है। जब कोई शख्स आपके पास ऐसे आए, वैसे ये लोग नहीं आते, जस्ट इन केस इस वीडियो को देखकर या हुकूमत कोई ऐसा एक्शन ले कि आप इनकी ट्रीटमेंट की तरफ जाए तो आप बिग 5 की तरफ जाएं, सीबीटी से इनको देखें। फिर आपको उनको साइको सोशल एस्पेक्ट्स को देखना पड़ेगा। इनमें 3 चीज़ें बड़ी होती हैं। 3 स्टेटमेंट्स बड़ा ये बहुत ज़्यादा बोलते हैं एंटी सेक्सुअल कि आई एम असेक्सुअल, मैं सेक्स नहीं करती या मैं सेक्स नहीं करता। लाए, बिल्कुल झूठ, बिल्कुल झूठ। आपको इनको हिप्नोथेरेपी के ज़रिए या किसी भी थेरेपेटिक उसके ज़रिए, सीबीटी के ज़रिए आपको ये सच लाना पड़ेगा इनका। ये आम लोगों के साथ इंटरव्यू नहीं होगा। हम साइकोलॉजिस्ट को पता होता है हम कैसे लोगों से को उस ट्रैक तक लेके आते हैं। इसके अलावा इनकी लो सेल्फ स्टीम होगी बहुत ज़्यादा। लो सेल्फ स्टीम की वजह से अक्सर ये जो LGBTQ हैं ये अल्फा मैन या अपनी मर्दाना जिसकी तरफ से तवज्जो चाहते हैं, ये डोर मैट बने रहते हैं प्लीजिंग करने के लिए। इनकी अपनी सेल्फ स्टीम नहीं होती। आपको उनकी सेल्फ स्टीम पे काम करना है। इन सब चीज़ों करने से पहले आपको उनका सेल्फ एफिकेसी टेस्ट करना है। ये देख लें कि ये कितने कंप्लाइंस करेंगे, अडहर कितना करेंगे। दूसरा, कंपल्सिव एडहरेंस। इनको कंपल्सिव एडहरेंस में इनको सेक्स करना है, इनको रोमांस के बारे में सोचना है, अच्छा, इन लोगों के ना क्योंकि न्यूरोटिज्म काफ़ी ज़्यादा होता है, ओपननेस टू एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा होता है। जैसे हम बिग 5 में जब आप आते हैं, सो ओपननेस टू एक्सपीरियंस के अंदर ये फैंटिसाइज बहुत करते हैं। ओपननेस टू एक्सपीरियंस में इट्स नॉट ओनली द फिजिकल एक्सपीरियंस, यस दे डू अ लॉट ऑफ फिजिकल एक्सपीरियंस, प्लस दे ऑल्सो डू द मेंटल एक्सपीरियंस। ये रात भर सोच सकते हैं मर्दों के बारे में, ये रात भर सेक्स के बारे में सोच सकते हैं, ये रात भर 5-5, 10-10 लोगों के साथ सेक्स कर सकते हैं दिमाग के अंदर। सो ओपननेस इनके अंदर बहुत होती है। इमेजिनेशन के अंदर ये कहते हैं ना, ये बड़े क्रिएटिव होते हैं, बट हमें देखना होता है क्रिएटिविटी कहाँ पर आके हमें रोकनी है। ठीक है, न्यूरोटिक्स बहुत होते हैं, बहुत ज़्यादा एंजाइटी में आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा हर चीज़ में क्रिटिसिज्म बहुत करते हैं, सेल्फ ब्लेम में बहुत रहते हैं, विक्टिम प्ले बहुत ज़्यादा करते हैं न्यूरोटिक्स लोगों के अंदर। आपको जब आप बिग 5 की इन्वेंट्री पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अच्छा, अजानें हो रही हैं, मैं अजानों के बाद आपसे दोबारा कनेक्ट करता हूँ। थैंक यू।